हेलो अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू इलीट हब ऑफ अकाउंटेंसी। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। अच्छा, तो अभी हमारा जो सब्जेक्ट शुरू होने वाला है वो है F4 कॉर्पोरेट एंड बिजनेस लॉ। तो इसके बारे में हम कुछ डिटेल में बात करेंगे पूरे चैप्टर्स के हवाले से, अलग अलग चैप्टर के बारे में पूरा कोर्स कवर करेंगे। लेकिन अभी मैं शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ कि ये क्या है और हम ये क्यों पढ़ते हैं लॉ के बारे में, ACCA में इसका क्या रोल है और ये आपको क्या बनाता है, इसकी इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके चैप्टर्स के बारे में कुछ समरी में आपको दूंगा, सिंपल सा। अच्छा, वीडियो स्किप ना करें ताकि आपको समझ आ जाए, एंड तक वीडियो देखें। अच्छा, तो शुरू करते हैं। लॉ, व्हाट इज़ लॉ? ये हमारे साथ एक रूल्स एंड रेगुलेशंस है जो आपके साथ एक कोई अथॉरिटीज़ या गवर्नमेंट ने आपके ऊपर इन्फोर्स किए होते हैं, इम्प्लीमेंट किए होते हैं, ताकि आपके जो माशरे में क्या आ जाए, तवाज़ुन आ जाए, इक्विटी आ जाए या फेयरनेस आ जाए, कि जस्टिस हो और इंसाफ हो, इंसाफ का बोलबाला हो। सही है। तो ये जो है ना, सिंपल मैं आपको ये बता दूं कि ये आपको क्या करता है, सही और गलत के बारे में आपको पहचान देता है। आपको सही के बारे में, आप ये फलाना काम कर रहे हैं, ये ठीक है या गलत है, ये आपको कौन बताता है? ये आपको लॉ बताता है। अच्छा, आगे चलते हैं। टाइप्स ऑफ लॉज यू स्टडी एंड F4। उसमें सबसे पहले जो है वो हमारे साथ है इंग्लिश लीगल सिस्टम, जो आपका F4 का पहला चैप्टर का नाम भी यही है, लीगल सिस्टम। ये क्या होता है? हाउ लॉज आर मेड एंड अप्लाइड अक्रॉस डिफरेंट कंट्रीज। लॉज किस तरह बनते हैं, कौन बनाता है, और ये फिर मुख्तलिफ मुल्कों का किस तरह वो इम्प्लीमेंट करते हैं, किस तरह अप्लाई होता है मुख्तलिफ कंट्रीज़ में। UK का अपना लॉ है, पाकिस्तान का अपना लॉ है। तो ये मुख्तलिफ, ये हम कहाँ पर पढ़ेंगे? यहाँ पर पढ़ेंगे लॉ, F4। अच्छा, और इसमें आपके साथ मुख्तलिफ किस्म के कोर्ट्स आते हैं, काउंटी कोर्ट, मजिस्ट्रेट कोर्ट। इसमें कहाँ पर जो है ना केसेस, कौन कौन सी केसेस जो है ना आप कहाँ पर उसकी अपील होगी। लाइक काउंटी कोर्ट में आपके साथ जो सिंपल केसेस होती हैं, सिविल केसेस, वो वहाँ पर जाती है। मजिस्ट्रेट कोर्ट आता है, कोर्ट ऑफ अपील, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे इंशाल्लाह। फिर दूसरा चैप्टर, उसका नाम जो है कॉन्ट्रैक्ट लॉ है, कि हमारे साथ एग्रीमेंट्स किस तरह दो पार्टीज़ के दरमियान होती हैं और आगे वो इन्फोर्स किस तरह होता है। लाइक जो है ना, आप दो पार्टीज़ के दरमियान एग्रीमेंट करते हैं कि आप जो है ना, लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल एक इंस्टीट्यूट है, उसमें एक आपका एम्प्लॉयर है, आप उसके साथ एक एग्रीमेंट करते हैं कि यार आप मेरे साथ तो काम कर रहे हैं, लेकिन आगे जाके आपने मेरे किसी कंपटीटर के साथ ये काम नहीं करना, कि आप किसी कंपटीटर के साथ जो है ना काम करें और सेम जो है ना उसको जो मालूमात मुझे दे रहे हैं वो उसको भी दें। तो ये एक एग्रीमेंट होता है, और उसको जब कोई तोड़ता है तो उसके सॉल्यूशंस क्या है। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं कहाँ पर? लॉ, F4 में हम पढ़ते हैं। सही है। आगे जाते हैं, वहाँ तीसरे चैप्टर का नाम है टॉर्ट लॉ, रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हेन समवन कॉजेज हार्म। किसी ने गलती से कर लिया या किसी ने जानबूझ के, या अगर फॉर एग्जांपल आप ये कॉन्ट्रैक्ट लॉ जो है, इसमें एग्रीमेंट होता है और इसमें आपका जो है ना दो पार्टीज़ का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी होती है। टॉर्ट लॉ ये ना तो कोई कॉन्ट्रैक्ट है और ना इसमें किसी की जान पहचान की ज़रूरत होती है। लाइक अगर फॉर एग्जांपल किसी सड़क पे अगर आपने किसी गाड़ी को टक्कर मार दी, तो तब उसकी क्या, ये केस कहाँ पर जाएगी, या आपने जो है ना केस करना है या उसके साथ नेगोशिएट करना है, तो आपने क्या करना होता है? आपको फाइनेंस लाइक डैमेजेस आपको क्या मिलेंगी, फाइनेंशियल आपको क्या मिलेगा। चौथे चैप्टर का नाम है एम्प्लॉयमेंट। अगर फॉर एग्जांपल दो फर्म्स है या एक फर्म है, उसमें एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का क्या काम है।
رول کیا ہے, ڈیوٹیز کیا ہے, رائٹس کیا ہے, امپلائر کے کیا ڈیوٹیز ہے, امپلائی کے کیا ڈیوٹیز ہے, امپلائر کے رائٹس کیا ہے, تو وہ ہم جو ہے نا امپلائمنٹ لا میں پڑھتے ہیں. صحیح ہے. آگے ایک 5واں چیپٹر ہے, وہ ہے ایجنسی لا. وہ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے, لیکن میں آپ کو سمری سا بتا دوں, آگے جا کے وہ ڈیٹیل میں پڑھیں گے انشاءاللہ. ایجنسی لا ہے, اس میں ایک پرنسپل ہوتا ہے اور دوسرا ایجنٹ ہوتا ہے. لائک پرنسپل جس کے پرنسپل اور ایجنٹ وہ ہوتا ہے جس کے بہاف پہ آپ کام کرتے ہیں, اور پرنسپل جو ایجنٹ کو کام کرنے کو کہتے ہیں. لائک آپ کا جو ہے نا کسی فرم میں ڈائریکٹر ہو گیا اور وہ آپ کا شیئر ہولڈر ہو گیا, تو ڈائریکٹر اور شیئر ہولڈر آپس میں کیا تعلقات ہے, اور کون پرنسپل ہے کون ایجنٹ ہے, وہ ہم 5ویں چیپٹر میں پڑھتے ہیں. آگے جا کے چیپٹر کا نام آتا ہے پارٹنرشپ لا, اس کے بعد آتا ہے کمپنی لاز. تو پارٹنرشپ میں لائک ایک پارٹنرشپ کس طرح بنتی ہے اور کتنے لوگ چاہیے ہوتے ہیں, وہ ہم سب پارٹنرشپ لا میں پڑھتے ہیں. صحیح ہے. کمپنی لا, ہاؤ بزنسز آر فارمڈ, رن اینڈ گورن. کمپنیز کس طرح بنتی ہیں, کون کون سی کمپنیز ہیں, ٹائپس کیا ہے, لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی, ان لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی, اور ٹریڈنگ سرٹیفکیٹس ایکسیٹرا. اگر آپ نے جو ہے نا کسی کمپنی کا نیم چینج کرنا ہو تو وہ ہم سب جو ہے نا کمپنی لا میں پڑھتے ہیں. صحیح ہے. آگے جا کے ہم کیا پڑھتے ہیں کہ وائی لا از امپورٹنٹ ان اے سی سی اے. تو یہ اے سی سی اے میں بہت زیادہ اس کی امپورٹنس ہے. ایک تو آپ کو جو ہے نا ڈیلی لائف میں آپ کو یہ کام آئے گا. صحیح ہے. اگر آپ ایک اے سی سی اے کوالیفائڈ ہے تو. اور دوسرا جو ہے نا ایتھکس اینڈ رسپانسبلٹی, آپ نے یہ ایف بی ٹی میں بھی پڑھا ہوگا. ایتھکس اینڈ کیا کہتے ہیں, آپ نے جو ہے نا کس طرح ایتھیکل بیہیویئر کے ساتھ آپ نے کام کرنا ہوتا ہے, انٹیگریٹی ایکسیٹرا. اور آگے جو ہے نا رسک مینجمنٹ ہے, یہ فراڈ اس جو آخری چیپٹر ہے یہ ہم وہاں پر پڑھیں گے. کمیونیکیشن وغیرہ آپ جو ہے نا کسی بندے کے ساتھ یا آپ ڈیل وغیرہ کس طرح کرتے ہیں, تو یہ بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہیں. F4 میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ آپ کو جو ہے نا یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ F4 لا پڑھ رہے ہیں تو اس کا مطلب آپ جو ہے نا لائر بن جائیں گے. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ یار ایز اے اکاؤنٹنٹ آپ کی مطلب اگر فار ایگزامپل لیگل ایشوز کون سی اگر لیگل ایشوز ہیں اس کو آپ کس طرح ڈیل کریں گے, تو یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا لائر بن جائیں گے, آپ جو ہے نا کورٹ میں بیٹھیں گے اور فیصلے سنائیں گے. اچھا, ٹاپکس اس میں کیا کیا ہے بتا دیا. انگلش لیگل سسٹم, کانٹریکٹ اینڈ ٹورٹ لا, امپلائمنٹ لا, فارمیشن اینڈ کنسٹیٹیوشن آف کمپنیز, کیپٹل اینڈ فائنانسنگ آف کمپنیز. یہ آپ نے اگر پڑھا ہے F3 میں, FA2 میں, F3 میں پڑھا ہوگا. شیئر کیپٹل, شیئر پریمیم ایکسیٹرا. تو وہ یہاں پر بھی اس کا ایک چھوٹا سا وہ ہے چیپٹر ہے. شیئر پریمیم, شیئر کیپٹل, ہم شیئرز کس طرح الاٹ کرتے ہیں, پریفرنس شیئرز, آرڈنری شیئرز, بونس رائٹ ایشو, یہ سب. اور انسالوینسی, مینجمنٹ, ایڈمنسٹریشن اینڈ ریگولیشن. ایڈمنسٹریشن آپ جو ہے نا انسالوینسی میں پڑھیں گے, اور انسالوینسی اس کا ایک الگ چیپٹر ہے. اور آخری جو چیپٹر آتا ہے وہ آتا ہے فراڈولنٹ بیہیویئر. یہ آپ نے بی ٹی میں بھی پڑھا ہوگا, اور یہاں پر F4 میں اس کا آخری چیپٹر ہے. اچھا, اس کو اسٹڈی کس طرح کریں. سمپل F4 کو اسٹڈی کرنے کا جو طریقہ ہے وہ آپ یہ ہے کہ آپ جو ہے نا ڈیلی بیس پر ایک ویڈیو یا 2 ویڈیو دیکھا کریں, ساتھ میں اس کو میمورائز کیا کریں, اس کی کٹ MCQs جو ہے نا وہ پریکٹس کیا کریں. اور اس کے بعد جو ہے نا جو ڈیلی لائف ہے اس میں جو ہے نا دیکھا کرے کہ یار یہ لا میں نے جو آج پڑھا ہے یہ میں کہاں پر اپلائی کروں. لائک آج جو ہوا ہے یہ یہاں پر لائک امپلائی اور امپلائر کا جو ریلیشن شپ ہے یہ کہاں پر اپلائی ہوتا ہے, تو وہ اپنے ساتھ جو ہے نا نوٹس بنایا کرے, دیکھا کرے. اور سمپل جو ہے نا آپ پاسٹ پیپرز اس کے بعد اٹیمپٹ کیا کرے لازمی, موکس وغیرہ. تو انشاءاللہ F4 ایز کمپیئر ٹو BT بہت زیادہ ایزی ہے, اور اس کے چیپٹرز بھی بہت کم ہیں. اس کے 12 چیپٹرز ہیں اور BT کے تقریباً 22 ہے کہ 24 چیپٹرز ہیں. frequently asked questions. اچھا, is F4 پیپر از ڈیفیکلٹ؟ نو. یہ آپ کے انٹرسٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے.
میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ جو ہے نا لوگ اس کو مشکل سمجھتے ہیں کہ یار یہ اسکلس کا پہلا پیپر ہے مشکل ہوگا، لیکن حالانکہ آلتو اٹس ویری ایزی اینڈ اٹس ویری سمپل ایز کمپیئر ٹو بی ٹی F1. تو آپ جو ہے نا اس کی کنسسٹنٹ ریڈنگ اپنی کرنی ہوتی ہے، اور آلموسٹ 3 to 4 ٹائمز آپ بک ریڈ کریں، ایزی ہے، اور اس کے بعد پیپر اٹیمپٹ کریں. انشاءاللہ آپ کا پیپر یو ول اسکور ہائی مارکس. اور اس کا جو ہے نا امپورٹنٹ ہے، ہاں بالکل امپورٹنٹ ہے. امپورٹنٹ آپ کو جو ہے نا آگے جا کے اسپیشلی جو آڈیٹنگ اینڈ ٹیکسیشن ہے اس میں بہت زیادہ کافی ہیلپ فل ہے. اور کیا کہتے ہیں آگے جو ٹیکسیشن ہے وغیرہ. اچھا، اور یہ جو آخری پوائنٹ ہے یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو جو ہے نا لائر بناتا ہے. ایز اے اکاؤنٹنٹ آپ کی کیا لیگل ایشوز آ جائے تو آپ جو ہے نا اس کو کس طرح ڈیل کریں گے. فار ایگزامپل کوئی اکاؤنٹنٹ ڈبل انٹری کر رہا ہے تو وہ کس طرح پاس کر رہا ہے، وہ آیا ٹھیک کر رہا ہے غلط کر رہا ہے. تو میں نے بتا دیا کہ آپ کو صحیح اور غلط کے بارے میں آپ کو بتاتا ہے. وہ فراڈ تو نہیں کر رہا، ایسٹس کو اوور ویلیو کر رہا ہے نہیں کر رہا. تو یہ سب کچھ ہمیں کون بتاتا ہے؟ یہ ہمیں لا بتاتا ہے. And thank you, and don't forget to subscribe Elite Hub of Accountancy. خدا حافظ.